बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूके PNP नॉर्थ अमेरिका आज कश्मीर टीवी चैनल कैलगरी में आज सिचुएशन रूम में आए हैं और रियासत जम्मू और कश्मीर ऑक्युपाइड बाय द पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट और जितने भी सबका प्राइम मिनिस्टर थे, कल उनकी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद कश्मीर हाउस में हुई है, जिसमें उन्होंने मीडिया को एक लेटर जिसको वह साइफ़र का नाम दे रहे हैं कि ये साइफ़र हमें मिला है और इस साइफ़र के मुताबिक यूके PNP और उससे मलका चंद और पार्टियों का नाम लिया गया है कि उनको रा फंडिंग करती है और वो फंडिंग जो है एक्शन कमेटी राइट्स मूवमेंट्स ऑफ आज़ाद जम्मू और कश्मीर इस्तेमाल करती है और उस यूके PNP की फंडिंग की वजह से एक्शन कमेटी पूरी रियासत के अवाम को सड़कों पे 29 सितंबर को ला रही है। इस हवाले से आज यूके PNP की क़यादत मेरे पास बैठी हुई है और उनसे मेरा पहला सवाल है कि आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे। जनाब सरदार रशीद यूसुफ साहब एडवोकेट मेरे सामने बैठे हुए, प्रेसिडेंट नॉर्थ अमेरिका, उनके साथ ताहिर अजीज़ साहब सेक्रेटरी जनरल नॉर्थ अमेरिका बैठे हुए हैं, उनके साथ सीनियर वाइस प्रेसिडेंट जनाब सदीक चौधरी सदीक साहब बैठे हुए, उनके साथ जनाब अंजुम फारूक साहब बैठे हुए हैं, उनके साथ एजाज साहब बैठे हुए, उनके साथ सरदार रियाज साहब बैठे हुए और उनके साथ जनाब माजिद साहब बैठे हुए। और मेरा पहला सवाल जनाब सरदार रशीद यूसुफ एडवोकेट प्रेसिडेंट नॉर्थ अमेरिका यूके PNP नॉर्थ अमेरिका से है कि वो इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे। जनाब यूसुफ साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं जनाब सरदार रियाज साहब आपके कश्मीर टीवी चैनल का मशकूर हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त से हमें यहाँ मदऊ किया है। गुजारिश ये है कि जो आजकल हुकूमत पाकिस्तान और नाम नहाद आज़ाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर ने एक फेक जो साइफर के नाम से जो डॉक्यूमेंट्स डिफरेंस टीवी चैनल्स के ऊपर जिसमें यूनाइटेड कश्मीर पीपल्स पार्टी का नाम और साथ PTM का जिक्र किया है, इंतहाई अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि आज़ाद कश्मीर के लोग तो बड़े बाशऊर लोग हैं, इस चीज़ को अच्छी तरीके से समझते भी हैं कि जो साइफर डॉक्यूमेंट्स जो एक खुफिया डॉक्यूमेंट्स होता है बिटवीन कंट्रीज के दरमियान में होता है, और उस डॉक्यूमेंट्स को जिसके ऊपर मसूब जो दिखा रहे हैं साबिक प्राइम मिनिस्टर को बुला के और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बता रहे हैं कि जनाब ये यूके PNP के ऊपर एलिगेशन है कि वो रा फंडिंग है, उसके अंदर वो कम से कम फेक डॉक्यूमेंट्स तो बनाया था, अपना मुंह काला तो किया था, लेकिन कम से कम उसके अंदर ये तो सोचते कि जो डेट दिया हुआ है, जो दिन बता रहे हैं, और उसके अंदर लिखा हुआ है कि 2 सितंबर 2053 के डॉक्यूमेंट्स वो शो कर रहे हैं कि जनाब ये 53 के डॉक्यूमेंट्स हैं, 2053। सेकंड डॉक्यूमेंट जो बता रहे हैं कि 2 सितंबर 2023। मैं आपके चैनल की वसादत से हुकूमत पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के नाम नहाद वज़ीर आज़म, जिसको वज़ीर आज़म क्या भी मैं अपने इंसर्ट समझता हूँ, शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ हुकूमत पाकिस्तान से, आज़ाद कश्मीर की नाम नहाद गवर्नमेंट से, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से, एजेंसी से ये हम डिमांड करते हैं कि जो कि हम पे कोई फर्स्ट टाइम एलिगेशन नहीं लगा रहे, लेकिन ये जो साइफर डॉक्यूमेंट शो कर रहे हैं उसके वसादत से आज़ाद कश्मीर का जो सुप्रीम कोर्ट है, आज़ाद कश्मीर का जो हाई कोर्ट है, हम उनसे भी ये मुतालबा करते हैं कि वो एक कमेटी बताए जिस कमेटी के अंदर ये चीज़ क्लियर करें
کہ یہ جو سائفر ڈاکومنٹس ہیں اس کے حقیقت کہاں پر ہے، جس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، صرف اور صرف اس لیے یہ کام حکومت پاکستان اور آزاد کشمیر کی نام نہاد حکومت جو کر رہی ہے، کیونکہ اس وقت پورے آزاد کشمیر میں جو ریاست جموں کشمیر کے عوام ہیں، جو عوامی ایکشن کمیٹی کی صورت میں ایک جتھے کی صورت میں اپنے حقوق کے لیے، اپنے وسائل کے لیے، اپنے مطالبات کے لیے وہ سارے اکٹھے ہوئے، ان کے اندر یہ چیز میسیج دینا اور یو کے پی این پی کو اس طریقے سے بدنام کرنا، اس پہ ایلیگیشن لگانا، میں شدید الفاظ میں مذمت بھی کرتا ہوں اور ڈیمانڈ بھی کرتا ہوں، مطالبہ بھی کرتا ہوں کہ اگر یہ حقیقت ہے تو یو کے پی این پی کے کسی لیڈرشپ کو، انکلوڈ مائی سیلف، پارٹی چیئرمین کو، جو باقی لیڈرشپ ہے، اگر کسی کے پاس کوئی پروف ہے، ایویڈنس ہے، میری پارٹی کے ضلع وطن چیئرمین سردار شوکت علی کشمیری نے 2 پریس کانفرنسیں کی ہے اور تمام حقائق کے بارے میں بتایا کہ کسی کے پاس، ہم پوری حکومت پاکستان کو، آزاد کشمیر کی نام نہاد گورنمنٹ کو چیلنج کرتے ہیں اور یہ مطالبہ بھی کرتے ہیں کہ ہمارے خلاف اگر ان کے پاس کوئی جس طرح یہ جعلی ڈاکومنٹس، یہ فیک ڈاکومنٹس جس کے اندر ان کا اپنا منہ کالا ہوا ہے، ہمارا کچھ نہیں ہوا، کیونکہ ہم پورا من جدوجہد کرتے ہیں، دھرتی ماں کشمیر آزادی کی بات کرتے ہیں، خود مختاری کی بات کرتے ہیں، خوشحالی کی بات کرتے ہیں اور اپنے عوام کے مطالبات جو جائز مطالبات ہیں، پیدائشی حقوق کی بات کرتے ہیں، جو ہمارا مطالبات ہے، یہ بیسکلی حکومت پاکستان، اس کی ایجنسی نے، آئی ایس آئی نے اور اس نام نہاد وزیر اعظم سے مل کے جو فیک ڈاکومنٹ نے کیا، اس کے سب نے دنیا ان کو کیا کہتی ہے، لیکن باوجود اس کے میں آپ کے چینل کی وسادت سے نارتھ امریکہ، یو کے پی این پی اور آل اوور دا ورلڈ جہاں جہاں بھی یو کے پی این پی کی لوگ موجود ہیں، ہم عوامی ایکشن کمیٹی کی بھرپور حمایت کرتے ہیں، بھرپور سپورٹ کرتے ہیں ان کے لیے، جہاں تک بھی جانا پڑا۔ اگر حکومت پاکستان نے کوئی غلط اقدام اٹھایا، وہاں کی کوئی پی سی، کوئی ایف سی، کوئی پنجاب کانسٹیبل یا کسی اور فورس کو آزاد کشمیر کو ان معصوم لوگوں کے اوپر اگر بھیجنے کی کوشش کی تو یہ 2025 ہے، یہ 1947 نہیں ہے۔ یہ حکومت پاکستان کان کھول کے ہمارا میسج سن لے، ہمارا 100% میری جماعت کا، پورے کشمیری ڈائسپورا جو کشمیری میں اسپیشل یو کے پی این پی کا ذکر کر رہا ہوں کہ ہماری عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ کمپلیٹلی حمایت ہے، جہاں بھی ان کو پارٹی کی ضرورت ہے، ہماری ضرورت ہے، ہم ان کی ہر طرح کی سپورٹ کریں گے اور حکومت پاکستان کو بھی بتا دینے چاہتے ہیں کہ جو ہمارے عوامی ایکشن کمیٹی نے، اس کے اندر تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ ہیں اور وہ کیا کہتے ہیں، وہ اپنے بنیادی حقوق کی بات کرتے ہیں، وسائل کی بات کرتے ہیں۔ اگر جو ہمارا ڈیموکریٹ رائٹ ہوتا ہے، کس پہ قبضہ کس نے کیا ہوا ہے؟ آپ سارے ریاست جانتے بھی ہیں کہ جو اس وقت آزاد کشمیر کے اندر 53 لوگ بیٹھے ہوئے، وہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے 1947 سے لے کے اب ٹل ناؤ کشمیری کو ان کو غلام سمجھا ہوا، لیکن وہ غلامی کا دور ختم ہو چکا ہے، عوام باشعور ہو چکے ہیں، عوام اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ ہمارا بنیادی حقوق ہے، ہمارے وسائل کے، ہم اپنے بنیادی حقوق کی بات کرتے ہیں تو ایک دم فتویٰ جاری کیا جاتا ہے کہ جناب یہ ہندوستان کے ایجنڈے، یہ راہ کے ایجنڈے، ہندوستان فنڈنگ کرتی ہے۔ یہ جو انہوں نے ڈاکومنٹ دیا ہے اس کے بارے میں خود جانتے بھی ہیں کہ یہ ڈاکومنٹس اگر ان کو کم از کم جلدی نہ ہوتی، کیونکہ ان کے جو عامی شور ہوتا ہے نا، اس کو ہمیں یہ چیز نظر آتی ہے، اگر انہوں نے یہ فیک ڈاکومنٹس بنانے تھے، ایلیگیشن لگانا بھی تھا تو اس کو پڑھ تو لیتے کم از کم۔ لیکن میں آپ کے چینل کی وسادت سے ونس اگین اسٹرانگلی اس چیز کی مذمت کرتا ہوں، تردید کرتا ہوں اور یہ ساتھ ڈیمانڈ بھی کرتا ہوں کہ حکومت پاکستان اور آزاد کشمیر کی گورنمنٹ اور اسپیشل میں آنریبل چیف جسٹس سپریم کورٹ اور آزاد کشمیر کا ہائی کورٹ کے آنریبل چیف جسٹس سے بھی یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ کمیٹی بٹھائے، اس کے اوپر ویریفیکیشن کرے، انکوائری کرے۔ اگر یو کے پی این پی کی کوئی لیڈرشپ کہیں بھی ہندوستان سے، آپ مجھے ایک چیز کا جواب دیں کہ ہندوستان سے فنڈنگ لے کے ہم نے کہاں استعمال کیا ہے؟ آزاد کشمیر کے عوام کے حقوق کی بات کرنا، ان کے وسائل کی بات کرنا، ان کے بنیادی رائٹس کی بات کرنا، یہ کوئی جب بھی کوئی بات کرتا تھا ان کا ایک دم، چونکہ یو کے پی این پی اس لیے ان کو نظر آتی ہے کہ یو کے پی این پی کے ضلع وطن چیئرمین سردار شوکت علی کشمیری یونائٹڈ نیشن کے اندر، جنیوا کے اندر، برطانوی پارلیمنٹ کے اندر، برطانیہ کے اندر، کینیڈا کے اندر، امریکہ کے اندر، وہ ان پاکستان کی نام ایجنسی کو، حکومت پاکستان کو اور آزاد کشمیر کو تو حکومت کو کہنا بھی انسلٹ ہے، لیکن ان کو اس لیے بنیادی حقوق کی بات کرتے ہیں، اس لیے ان پہ بار بار سے ایک یو کے پی این بھی نظر آتی ہے۔ ہمیں پراؤڈ ہے کہ ہم عوام کی بات کرتے ہیں، ہم نے نہ ہندوستان سے کبھی فنڈنگ کی بات کی، ہم اس کی شدید الفاظ میں تردید بھی کرتے ہیں، مذمت بھی کرتے ہیں، یہ ایلیگیشن ہے، لیکن اس ایلیگیشن عوام سمجھ چکی ہے، جو جن لوگوں نے وہ ڈاکومنٹ شو کیے ہیں عوام سمجھ چکی ہے۔ ارشید صاحب، میرا دوسرا سوال آپ سے ہے کہ اگر یو کے پی این پی یا پی ٹی ایم یا دوسری کسی بھی جماعت کو، اور ایون دو کہ ایکشن کمیٹی کے جو
कोर कमेटी के जो मेंबर हैं और जिनके उनके सरबराह जो है शौकत मीर साहब हैं, उनके ऊपर भी ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि वो भी पहले उन पे इल्ज़ाम लगाया, फिर UKPNP पे इल्ज़ाम लगाया। क्या आप इसकी वजाहत करेंगे कि अगर आप दोनों को या आप तीनों को यानी PTM को, UKPNP को, शौकत मीर को फंडिंग होती है तो ये जो 52 का टोला है इसको फंडिंग कौन करता है और कौन करता आया है? वो फंडिंग क्या किसी को नज़र नहीं आती? और इसी से साथ मुंसलिक कंटिन्यू रखे इस मेरे इस सुझाव को कि ये जो साइफ़र है, साइफ़र तो एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स है। बग़ैर वजारत ख़ारजा के कैसे आज़ाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर के पास वो पहुंचा, जिस प्राइम मिनिस्टर के पास एक चपड़ासी भर्ती करने का अख्तियार नहीं है? वो साइफ़र वजारत ख़ारजा को सामने लाना चाहिए था, ना कि एक नाम नायब प्राइम मिनिस्टर को उसको मीडिया के सामने लाना चाहिए था। UKPNP के प्रेसिडेंट जनाब रशीद यूसुफ साहब और जनरल सेक्रेटरी साहब, आपसे भी यही सवाल है, आप क्या कहना चाहेंगे? मादरत के साथ जो कि आपने 2-3 क्वेश्चन इकट्ठे कर लिए हैं PTM के बारे में और शौकत मीर के बारे में, उनके बारे में कोई जवाब नहीं दे सकता हूँ क्योंकि PTM का तो मैं तर्जुमान नहीं हूँ और ना मैं शौकत मीर का तर्जुमान हूँ। मैं बीइंग ए पार्टी प्रेसिडेंट, मेरे साथ मेरी पार्टी के सेक्रेटरी जनरल सरदार तारा अजीज साहब बैठे हुए हैं, सिनियर वाइस चेयरमैन सरदार चौधरी सिद्दीक साहब बैठे हुए हैं, जनाब सेंट्रल कमेटी के मेंबर प्रोफेसर सरदार अंजुम फारूक साहब बैठे हुए हैं, सरदार जासम मर्जी रहमा बैठे हुए हैं, माजिद खान साहब बैठे हुए हैं, सरदार रियाज साहब बैठे हैं जो मर्जी रहमा है। मैं अपनी पार्टी के बारे में जो मेरी जमात के ऊपर एलिगेशन लगा मैं उसका जवाब देने का इंटाइटल हूँ कि जो PTM का साथ है वो PTM खुद उनको जवाब दे सकती है, शौकत मीर के ऊपर लगा है तो वो शौकत मीर दे सकता है। लेकिन मैं सिर्फ आपके चैनल की वसादत से अपनी पार्टी के बारे में, यूनाइटेड कश्मीर पीपल नेशनल पार्टी के बारे में जो एलिगेशन लगाया है, हुकूमत पाकिस्तान ने लगाया है, आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट ने लगाया है, ISI ने लगाया है, एस्टेब्लिश ने लगाया है, जिसने भी लगाया, मैं आपके चैनल की वसादत शदीद अल्फाज में उसकी मजम्मत भी करता हूँ, तरदीद भी करता हूँ। उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। ये कोई फर्स्ट टाइम तो ये कर नहीं रहा है, जो कि ये ऐसा दराज से ये हुकूमत पाकिस्तान की ये एक चाल होती है कि जब भी अवाम सड़कों पर निकलते अपने हुकूक के लिए तो उनके रास्ते रोकने के लिए कोई ना कोई उन्हें इस तरह का शोशा छोड़ने का मकसद ये था कि इस वक्त जो अवामी एक्शन कमेटी आज़ाद कश्मीर के अंदर जो काम कर रही है, जो लोगों की मसाइल की बात कर रही है, उनके दरमियान इस तरह का जो एक बदमज़गी बताने के लिए कि जनाब है UKPNP रा फंडिंग है और वो अपना अवामी एक्शन कमेटी को फंड करते हैं। हम कोई अवामी एक्शन कमेटी को कोई फंडिंग UKPNP ने कोई नहीं दी है। हम अनकंडीशनली विदाउट एनी रीजन एज ए कश्मीरी एज ए पार्टी अवामी एक्शन कमेटी की अनकंडीशनली सपोर्ट करते हैं। जहां तक भी सका हर मास के ऊपर हर जगह उनकी सपोर्ट करेंगे। फर्दर आर्गूमेंट माई लंदन फ्रेंड सरदार तारा अजीज साहब से बात करें। बहुत शुक्रिया प्रेसिडेंट साहब। सबसे पहले रियाज साहब आपका और आपकी कश्मीर TV का बहुत शुक्रिया कि आपने आज ये मौका फराहम किया कि हम आपके ऑफिस में आएँ और इस अहम इशू पे बात कर सकें। प्रेसिडेंट साहब ने बहुत तफसील से बात कर ली है, लेकिन एक दो बातें मैं भी चलो ऐड कर लेता हूँ। सबसे पहले तो मैं इस इल्ज़ाम की भरपूर मजम्मत करता हूँ, इसलिए कि इल्ज़ाम वो कहते हैं ना अकल के लिए नकल के लिए भी अकल की ज़रूरत होती है। इतने बड़े लोग वहाँ पे बैठे हुए हैं, साहब का 10 वज़ीर आज़म वहाँ पे बैठे हुए हैं, पूरी क़यादत वहाँ पे बैठी हुई है और उनको ये नज़र नहीं आया कि साइफ़र हम दिखा रहे हैं इस पर डेट क्या लिखी हुई है। अब वो मुझे पता लग गया, आम लोगों को पता लग गया, लेकिन उस क़यादत को नहीं पता लगा। लेकिन उनका कसूर भी नहीं है, इसलिए उनको कहीं से साथ दिया गया कि ये पढ़ के आप इसको इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। उस पर उन्होंने ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुला ली। कहने का मकसद है रात को 11 बजे अनवर डॉक्टर साहब का इंटरव्यू ARV पे हुआ, उनको नहीं पता था। ठीक 2 घंटे के बाद साइफर आ गया और उस एमरजेंसी में 4-5 घंटे उन्होंने पूरी ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुला ली और वहाँ पे बैठ के उनने हमारी पार्टी और PDM के बारे में उनने कहा कि ये रा फंडिंग है, जो टोटली बेसिस झूठ पे मबनी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उनकी। और वो पेपर्स आए उसके बारे में मैं क्या सब दुनिया, बल्कि शौकत नवाज मीर साहब ने ये कहा अपने इंटरव्यू में, वो इंटरव्यू मौजूद है। उन्होंने कहा कि वो एक साजिश है, वो जारी डॉक्यूमेंट है, इसीलिए कि इससे पहले शौकत नवाज मीर साहब की भी एक वीडियो जारी की गई थी, बनाई गई थी। अब इस दौर में भी अगर उन लोगों को इतना कुछ करना नहीं आता तो वो क्या कह सकते हैं। दूसरा, हम अपनी पार्टी का PDM के बारे में जिस तरह प्रेसिडेंट साहब ने कहा या एक्शन कमेटी के बारे में वो खुद जवाब देंगे, हम तो नहीं पूछ सकते। हम अपनी पार्टी का कह सकते हैं
کہ پوری دنیا میں ظاہر ہماری پارٹی ایکشن کمیٹی کی بھرپور حمایت کر رہی ہے اور کشمیر کے ایشو پہ بھرپور آواز اٹھا رہی ہے بہت لمبے عرصے سے. چیئرمین صاحب پچھلے 30-28 سال سے یونائٹڈ نیشن میں ہر سال جاتے ہیں, ہر پروگرام میں جاتے ہیں, ہر سیشن میں جاتے ہیں, وہاں کشمیر کی آزادی کی بات کرتے ہیں. اب ان کو ظاہر یو کے پی این بی اور یو کے پی این بی چیئرمین اور قیادت کھٹکتی ہے, ان کے پاس باقی کوئی ایسی بات ہے نہیں یا کوئی اور پارٹی ایسی ہے نہیں جس کے بارے میں الزام لگائیں. تو وہ یہ الزام کوئی نیا نہیں ہے, یہ الزام وہ پچھلے 28 سال سے لگا رہے ہیں. 2019 میں جسے آپ نے پہلے ذکر کیا تھا, ایک لیک ہوا تھا پہلے بھی ایک سال, اس کا کوئی نام تھا, میں نام بھول گیا ہوں, وہاں بھی یہ الزام لگا تھا, لیکن پروف کچھ بھی نہیں ہے. اب اگر ان کے پاس حکومت پاکستان کے پاس حکومت آزاد کشمیر کو پروف ہے, اس پروف کو پبلک کریں, کیس چلائیں, عدالت میں لے کے جائیں. اگر نہیں ہے تو ایسے گناہونے اور ایسے گھٹیا الزام لگانا میرا خیال ہم اس پہ مذمت ہی کر سکتے ہیں. اور آخری بات جو آپ نے کہا کہ ایکشن کمیٹی کے بارے میں, ایکشن کمیٹی کی حمایت ہم پچھلے 2-3 سال سے کر رہے ہیں. اور ان کی حمایت ہم کیوں کر رہے ہیں؟ حمایت ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ ایکشن کمیٹی لوگوں کے حقوق کی بات کر رہی ہیں, جو ہم پچھلے 30-40-50 سال سے کر رہے ہیں. وہ اسی لیے لوگ ان کے ساتھ ہیں کہ لوگ کے جو بنیادی حقوق ہے, اسکول, کالج, سڑک, روڈ, پانی, ان پہ بات کر رہی ہیں, اسی لیے ہم ان کی سپورٹ کر رہے ہیں. یہ بات کوئی بھی کرے گا, کوئی نیشنلسٹ جماعت کرے گی, کوئی اور پارٹی کرے گی, تو ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے, اس کی سپورٹ کریں گے. ہم نے کبھی کسی پارٹی کے بارے میں کوئی بات نہیں کی. جس نے بھی لوگوں کے حقوق کی بات کی, لوگ کے بنیادی حقوق کے بارے میں بات کی, ہم نے اس کے ساتھ تعاون کیا, اس کی سپورٹ کی. اور ایکشن کمیٹی کی حمایت کی وجہ بھی یہی ہے. کل جب ہم دیکھیں گے اگر ایکشن کمیٹیاں کسی اور ڈگر پہ چلیں گی تو ہم ان کی حمایت بھی نہیں کریں گے. جہاں تک آنے والا 29 ستمبر کی کال کی بات ہے, اس سلسلے میں ہم نے پریزیڈنٹ صاحب نے بھی کہا, ہم نے 28 تاریخ کو سنڈے کو یہاں پہ ایک بڑا پروگرام رکھا ہوا ہے, جس میں ہم ایکشن کمیٹی سے حمایت آزادی یکجہتی بھی کریں گے اور ان کو حمایت بھی کریں گے. اور ان کو ہمارے کشمیر کے لوگوں کو, بالخصوص سب لوگوں کو ہم یہ یقین دلاتے ہیں کہ ہم اگر ان کے ساتھ کوئی ظلم جبر زیادتی کی گئی تو ہم پوری دنیا میں کشمیری جہاں بھی ہیں, کینیڈا میں ہم ہر سفارت خانے کے سامنے, یونائٹڈ نیشن کے سامنے, ہر ایمبیسی کے سامنے بھرپور پروٹیسٹ کریں گے, بھرپور مظاہرہ کریں گے. اور ان کو ان کو یہ اطلاع دیتے ہیں کہ اگر ان کے ساتھ کسی قسم کی زیادتی کی گئی تو اس کے نتائج شاید ان کے لیے بہت اچھی رہیں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں آپ کی اجازت سے. جیسا کہ آپ نے سائفر کے بارے میں کوشچن کیا ہے حکومت پاکستان کا, میں مزید تھوڑا سا, سوری فار آپ کا بزی ٹائم میں تھوڑا سا وقت لے رہا ہوں. آپ کے چینل کی وسادت سے یہی حکومت پاکستان یا ان کی اسٹیبلشمنٹ, ان کی ISI, آپ دیکھ رہے ہیں کہ غفار خان, جس کو باجا خان کہتے ہیں, ولی خان دیکھ لیں, آپ میر اصل خان بزنجو دیکھ لیں, نواب اکبر بگٹی دیکھ لیں, GN سید دیکھ لیں, یہ کون لوگ ہیں؟ یہ نواز شریف دیکھ لیں. اب یہ وہ لوگ ہیں کہ جب عوام کی حقوق کی بات ہے, جو پاکستانی ہے نا, ہم تو کشمیری ہیں, جو پاکستان کی یہ جو لوگ جن کا نام میں نے آپ نے منشن کیا ہے, یہ وہی لوگ ہیں جو پاکستانی اپنی عوام کی بات کرتے ہیں. ان کے اوپر یہی ایلیگیشن ہے کہ یہ جو را فنڈنگ ہے یہ ہندوستان کے ایجنٹ ہے. تو اسی وجہ سے خان عبدالغفار خان نے کہا تھا کہ جس ملک کے لیے, جس عوام کے لیے, جس کام کے لیے میں نے اتنے سیکریفائز کیا اور پھر مجھے سرٹیفکیٹ یہی حکومت پاکستان دے رہی ہے, یہ ایجنسی دے رہی ہے کہ آپ ہندوستان کے ایجنٹ ہیں, آپ ہندوستان میں بھی کام کر رہے ہیں, تو میری ڈیڈ باڈی بھی پاکستان میں نہیں کریں بلکہ جلال آباد میں کریں. اور اس کی ڈیڈ باڈی جلال آباد. یہ حکومت پاکستان صرف ہم کشمیری کے اوپر نہیں, UKPNP کے اوپر نہیں, جو پاکستان کے جن لوگوں کا میں نام لیے, بڑے نام ہیں, بڑے سیاستدان ہیں, ان کے ساتھ بھی وہی چیز ہو رہی ہے جو ہمارے ساتھ ہو رہی ہے. جب وہ اپنے عوام کے حقوق کی بات کرتے ہیں, اب عوامی ایکشن کمیٹی کا جو بیسک حکومت پاکستان کا جو ٹارگیٹ کیا ہے اس وقت پورے آزاد کشمیر کے عوام جاگ چکے ہیں. اور کیوں جاگے؟ اس لیے کہ 1947 اور 25 میں فرق ہے. اب عوام کو اس چیز کی پتہ چل گیا کہ ہمارے حقوق, ہمارے رائٹس کہاں پر ہیں اور کہاں سے لینے چاہیے. ہم پھر بھی حکومت پاکستان سے کوئی ڈیمانڈ نہیں کرتے. ہم جو آزاد کشمیر کا جو بیس کیمپ ہے, وہاں جو وزیر اعظم بیٹھا ہوا ہے, وہاں چیف جسٹس بیٹھا ہوا ہے, وہاں وزراء بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں کی جو کابینہ بیٹھی ہے, جو آزاد کشمیر کے عوام کا جو رائٹس پہ
جو ناجائز استعمال کر رہے ہیں، عوام کے حقوق کھا رہے ہیں، تو ان کے لیے اگر عوام باہر نکلیں گے تو یہ حکومت کی پالیسی ہے کہ ان کو اس طریقہ کو میسج دیا جائے جو کہ ان کے یو کے پی این پی 24 آور چیئرمین سردار شوکت علی کشمیری صاحب، ان کی پارٹی کی باقی لیڈرشپ جو ہے ان کو نظر آتے ہیں کہ یہی لوگ ہیں جو حکومت پاکستان کو یونائٹڈ نیشن میں، یونائٹڈ برطانیہ کے اندر، کینیڈا کے اندر، امریکہ کے اندر اور جہاں جہاں بھی انسانی حقوق کی تنظیمیں ان کو ان کے جو کرتوت ہیں ان کے بارے میں ہائی لائٹ کرتے ہیں، انہوں بتاتے ہیں کہ ہمارے بیسک رائٹس کے اوپر کس نے قبضہ کیا ہوا ہے. ڈیو ٹو دیٹ ریزن اب ان کو بار بار ایک یو کے پی این پی نظر آتی ہے، اس کے اوپر الیگیشن لگاتے ہیں، کبھی کوئی کچھ کہتا ہے، کبھی کوئی کچھ کہتا ہے، لیکن باوجود اس کے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو آپ کے چینل کی وسادت سے بینگ اے پارٹی پریزیڈنٹ یو کے پی این پی نارتھ امریکہ اینڈ باقی جتنے بھی آل اوور دا پارٹی ہماری پارٹی کے چیئرمین سے لے کے جہاں بھی ہے سارے یو کے پی این پی اور کشمیری پوری وثوق سے کہتا ہوں کہ وہ انکنڈیشنلی عوامی ایکشن کمیٹی کی ہر طرح کی سپورٹ کریں گے. ان کے اوپر اگر حکومت پاکستان ہے، ان کی ایجنسیوں نے کوئی بھی اسٹیپ اٹھایا تو اس کے خلاف پوری دنیا کے اندر، جیسے میرے محترم بھائی صدارت رضی صاحب نے فرمایا کہ ہم پرامن لوگ ہیں، ہم پرامن مظاہرے بھی کریں گے، جلسے بھی کریں گے، جلوس بھی کریں گے. اور 29 کو آزاد کشمیر میں عوامی ایکشن کمیٹی نے اعلان کیا ہوا ہے اور 28 کو روز سنڈے یہاں کینیڈا کے اندر ہم نے ان کے حق کے اندر، ان کی حمایت کے اندر ایک بہت بڑے جلسے کا پروگرام بنایا ہوا ہے جس سے بہت سارے لوگوں کو انوائٹ کیا جائے گا، لیڈرشپ کو انوائٹ کیا جائے گا. ہماری طرف سے ان کو فلی سپورٹ ہے. پریزیڈنٹ صاحب، آپ سے اسی سے منسلک ساتھ ہے سوال ہے آپ کی ان باتوں سے، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں، یو کے پی این پی یہ سمجھتی ہے کہ ایمرجنسی نافذ کرنے، آزاد کشمیر کے اندر ایمرجنسی نافذ کرنے کے لیے یہ حالات پیدا کیے جا رہے ہیں اور اس ایمرجنسی کے اندر آنے والے چند مہینوں کے اندر آزاد کشمیر کا ڈیموگرافکلی سسٹم چینج کیا جا رہا ہے؟ یو کے پی این پی کیا موقف رکھتی ہے کہ اگر ریاست کا ڈیموگرافکلی چینج ہو رہا ہے، یو کے پی این پی کیا موقف رکھتی ہے؟ وہ اپنا پرانا موقف ہی ہے یا اس میں کوئی چینجنگ آئے گی؟ گڈ کوشچن. یو کے پی این پی اگر آزاد کشمیر میں ایمرجنسی لگانے کی حکومت پاکستان نے غلطی کی تو ان کو اس چیز کا فیس کرنا پڑے گا، کیونکہ ہم پرامن لوگ ہیں، ہماری جو اسٹرگل ہے وہ پرامن ہے. ہم پرامن جدوجہد کرتے ہیں، عوام کے حقوق کی بات کرتے ہیں، اپنے مسائل کی بات کرتے ہیں، پیدائشی رائٹس کی بات کرتے ہیں. اس کے اوپر اگر حکومت پاکستان نے یہ غلطی کی جس طرح انہوں نے 1947 میں کیا تھا تو یہ 2025 ہے، اگر دوبارہ غلطی کریں گے تو اس کے لیے ہم بین الاقوامی دنیا، انسانی حقوق کی جتنی بھی تنظیمیں ہیں، جہاں تک بھی ہو سکا یو کے پی این پی اس کے لیے سٹینڈ لے گی، ان کی آواز بنے گی کشمیری عوام کے لیے، آزاد کشمیر کے لیے. حکومت پاکستان کے لیے اس کا فیس کرنا پڑے گا. اب ایسا نہیں ہو سکتا کیونکہ آزاد کشمیر جو بیس کیمپ ہے، حکومت پاکستان نے اس سے پہلے بھی گلگت بلتستان جو کشمیر کا آئینی حق ہے، آئینی حصہ ہے، اس کے اوپر فورسلی قبضہ کر کے اس کو صوبہ بنا دیا. لیکن آزاد کشمیر کے جو لوگ ہیں یہ بڑے دلیر لوگ ہیں، جنگجو لوگ ہیں، بہادر لوگ ہیں، پہاڑی لوگ ہیں. یہ اپنے اناپ کے اوپر جب آتے ہیں تو وہ کسی چیز کو پرواہ نہیں کرتے. لیکن پھر بھی آپ کے چینل کی وسادت سے میں حکومت پاکستان کو یہ مشورہ دے رہا ہوں کہ جو ان کو نادان دوست، جو ان کی ایجنسیاں جس طرح سائفر کا پیپر میں للکارا ہے، دکھایا ہے، اسی طریقے سے اگر وہ یہ غلطی بھی کریں گے، آزاد کشمیر کے اندر کو ایمرجنسی لگانے کی کوشش کی تو ان کو بہت چیزوں کا فیس کرنا پڑے گا، جس کی میں دوبارہ ایڈوانس اگر وہ کریں گے تو اس کا نقصان حکومت پاکستان کو بھی جا سکتا ہے. ہم پاکستان کے خلاف نہیں ہیں، پاکستان کے عوام کے خلاف نہیں ہے، لیکن جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بیٹھی ہے، جو پاکستان کی حکومت بیٹھی ہے، وہ 1947 سے لے کے اب ٹل ناؤ کشمیری قوم کو بھیڑ بکری سمجھ کے ان کے اوپر ظلم و زیادتی کرے. اب وہ ظلم سے نہیں ہو سکتا، نہ برداشت کریں گے. رشید صاحب، یو کے پی این پی نارتھ امریکہ اگر ریاست جموں اور کشمیر کے اندر کوئی ایسا اپن 29 کے بعد ہوتا ہے، کیا یو کے پی این پی اور کشمیری ڈائسپورا جو نارتھ امریکہ میں رہتا ہے، کیا وہ وینکوور میں کونسلیٹ جنرل کے سامنے، پاکستانی کونسلیٹ جنرل کے سامنے احتجاج کے لیے تیار ہے؟ وینکوور کے اندر جناب، ہم جو کینیڈا کا کیپٹل سٹی آٹوا، وہاں پر جو حکومت پاکستان کا جو امبیسی ہے،
हम वहाँ पर पूरा इंशाअल्लाह पूरा वसूख से आपको बताता हूँ कि वहाँ पर भरपूर तरीके से एहतजाज करेंगे, मुजाहरा करेंगे, हौसला करेंगे और हुकूमत पाकिस्तान को बताएंगे कि हम अपनी आज़ादी के लिए, अपनी खुद मुख्तारी के लिए, अपनी खुशहाली के लिए कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। उसके लिए हमें कुछ भी फेस करना पड़ेगा, हम करने लिए तैयार है। हम पीसफुल, हम हुकूमत कनाडा से भी रिक्वेस्ट करेंगे, हम इंसानी हकूक़ की तंजीम से रिक्वेस्ट करेंगे, यूनाइटेड नेशन से भी रिक्वेस्ट करेंगे कि हुकूमत पाकिस्तान कश्मीर के जुल्म से तो हम बंद करें। थैंक यू। अर्शी साहब, इससे साथ साथ एक और मेरा सवाल है, हम ये समझते हैं कि UKPNP रियासत जम्मू और कश्मीर की वो पहली जमात है जिसने इंसानों की आबाद बुनियादी हकूक़ की बात की है, और यही वो पहली जमात है जिसके चेयरमैन जनाब सरदार शौकत अली कश्मीरी साहब को जिला वतन ज़िंदगी गुजारने पे मजबूर किया गया है। क्या ये एक्शन कमेटी और UKPNP कि वो सम्राट, वो आवाज़, वो स्ट्रगल उसके सम्राट एक्शन कमेटी के ज़रिए सामने रियासत के अवाम को नहीं मिल रहे? आपका जो क्वेश्चन है, सरदार शौकत अली कश्मीरी साहब जो हमारे पार्टी के जिला वतन चेयरमैन हैं, उन्होंने 1990 में जो आजकल अवामी एक्शन कमेटी डिमांड कर रही है, यही चीज़ें उस वक्त सरदार शौकत कश्मीरी ने आज से 35 ईयर्स पहले जो भी था उनको लोगों से बात की थी। लेकिन उस वक्त भी लोग यही पाकिस्तान की एजेंसियां, यही पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट, यही आज़ाद कश्मीर की कटबतली हुकूमत, यही जो अलाक़ के पाकिस्तान की जमातें हैं, वो यही उस वक्त ही कर रही थी कि जनाब ये दायरे है, ये हिंदुस्तान का एजेंडा है, ये हिंदुस्तान के कहने पे चल रहा है। लेकिन उस वक्त भी शौकत अली कश्मीरी पुरअमन तौर पे लोगों के वसाइल की बात करता था, लोगों को हकूक़ की बात करता, कश्मीर की एक जोग्राफिया की बात करता, कश्मीर के वसाइल की बात करता था, अपनी आज़ादी की बात करता था, खुद मुख्तारी की बात करता था। आज उसी शौकत अली कश्मीरी का वो दिया हुआ नज़रिया जो है, आज अवामी एक्शन कमेटी उसी को लेके चल रहे हैं। लेकिन अगर अवामी एक्शन कमेटी को हमारी पार्टी की तरफ से जेनेवा के अंदर भी, बरतानिया के अंदर भी, अमेरिका के अंदर भी, कनाडा के अंदर भी, ऑल ओवर द वर्ल्ड मैंने बार बार ये कहा कि जहाँ भी हो सका हम उनकी अनकंडीशनली हर तरह पे, हर फॉर्म पे उनकी सपोर्ट करेंगे, क्योंकि वो राइट्स पे, वो अपने हकूक़ की बात करते हैं, अवाम के हकूक़ की बात करते हैं। मेरा आखिरी सवाल है, आपका शुक्रिया। मेरा आखिरी सवाल है, 29 तारीख के अवामी हड़ताल जो रियासत के अंदर है, अवाम के लिए, रियासत जम्मू और कश्मीर के अवाम के लिए UKPNP नॉर्थ अमेरिका का क्या पैगाम है? 29 सितंबर को आज़ाद कश्मीर की उस दिलेर कौम को, उस बहादुर कौम को, नडर कौम को हमारी तरफ से रेड सलूट है, नंबर 1। दूसरा, उनको जहाँ जहाँ भी आज़ाद कश्मीर के लोग हैं, जिन भी पॉलिटिकल पार्टी से उनका तल्लुक है, लेकिन कश्मीरी अवाम को यही हमारा मैसेज है कि आप घबराए नहीं, घबराना नहीं है, आपने अपने असली मौक़िफ़ पे स्टैंड लेना है। आपने जो ऐलान किया हुआ है उसके ऊपर आप बिल्कुल स्टैंड लें। उसके लिए अगर आपको हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, पुलिस की तरफ से, एजेंसीज की तरफ से अगर गिरफ्तार भी किया गया, गिरफ्तार करना कोई जाना, जेल जाना सुन्नत रसूल है, गिरफ्तार भी किया गया, हम उसके लिए बैनुल-अक़वामी तौर पे जहाँ जहाँ भी पाकिस्तान के एम्बेसी हैं वहाँ पुरअमन मुजाहरे भी करेंगे, जलसे भी करेंगे, जुलूस भी निकालेंगे और उनके साथ खड़े होंगे। अवामी एक्शन कमेटी ने जो अनाउंस किया हुआ है वो बिल्कुल उसके ऊपर खुल के सामने आए, वो अपने हकूक़ की बात करते हैं। एक गुजारिश ज़रूर करूँगा आपके चैनल से, जो आज़ाद कश्मीर की अवामी एक्शन कमेटी की जो लीडरशिप है उनसे और कारकुनान से, कश्मीरी कौम से मेरी अपील है कि वो पुरअमन रहे, किसी अमला को नुकसान, अमला हमारी हैं, किसी अमला को नुकसान पहुँचाने की कोशिश नहीं करें, कुछ भी पुरअमन तरीके से जो उनका राइट बनता है उस पर चलें। उसके बावजूद अगर हुकूमत पाकिस्तान ने फिर कोई बदमाशी की तो उसका हुकूमत पाकिस्तान को भी उसका सज़ा और उनका जवाब मिलेगा। लेकिन हम पुरअमन बार बार कहते हैं कि हम पुरअमन अपने हकूक़ की बात करते हैं, पुरअमन हकूक़ की स्ट्रगल करते हैं। शुक्रिया UKPNP की लीडरशिप नॉर्थ अमेरिका, जनाब रशीद यूसुफ साहब, जनाब ताहिर साहब, जनाब चौधरी सदीक साहब, जनाब अंजम साहब और जनाब जावेद साहब, रियाज साहब, आप सबका शुक्रिया कि आप एजाज साहब जनाब कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए। सामाइन, ये थे UKPNP के प्रेसिडेंट
जनाब रशीद यूसुफ साहब, उनका मौक़िफ़ UKPNP का आपने सुना और वाज़िया दो टोक उन्होंने साइफ़र को डिनाई किया और उसको कंडम किया और उसकी मज़म्मत की। रियासत के अंदर जो राइट्स मूवमेंट चल रही है उसकी भरपूर पूरी दुनिया के अंदर UKPNP उसके साथ खड़ी है, शोल्डर टू शोल्डर वो खड़ी है और रियासत के अवाम की बुनियादी हकूक़ की जदोजहद को वो सलाम पेश कर रहे हैं और वो इस उम्मीद के साथ कि साइफ़र के लिए रियासत जम्मू और कश्मीर के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अपनी एक कमेटी बनाकर साइफ़र की इन्वेस्टिगेशन करें और ज़िम्मेदार प्राइम मिनिस्टर, नाम नहायत प्राइम मिनिस्टर और उसके साथ सबका प्राइम मिनिस्टर जितने बैठे थे उन सब के ख़िलाफ़ एक्शन लिया जाए। मैं मुबारकबाद देता हूँ PTI के सबका प्राइम मिनिस्टर जनाब कय्यूम नियाज़ी साहब को कि उन्होंने बरमला ये ऐलान किया कि जनाब मैं एक्शन कमेटी के साथ हूँ, मेरी कौम एक्शन कमेटी के साथ है। हम उनको भी खुश आमदीद कहते हैं और इसी के साथ KTV सिचुएशन रूम से मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और थैंक यू वेरी मच। Thank you.